बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। मेरे प्यारे अजीजों, आइएगा आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक कमेंट कई दिन से आ रहा था और यही कि बाजी ये मेरी दीनी बहन मुझे ये बता दे कि मैंने अपने वालिदैन की दुनिया में जब वो जिंदा थे तो मैंने उनकी खिदमत न की, बल्कि मुझसे वो नाराज थे। तो मैं चाहता हूँ कि वो मुझसे नाराजी हो जा। क्या इनके लिए भी, इस बात के लिए भी कोई मुआफी है? तो मेरे प्यारे अजीजों, पहले तो ये सुन लें, ये समझ लें कि वालिदैन का बहुत बड़ा हक है। अगर जिंदा है किसी को तो उनकी खिदमत करके दुनिया को पालें और आखिरत को भी। और अगर फोत हो गए हैं, हमसे गलतियां हो गई हैं, तो उनके लिए दुआ से अलावा और कुछ नहीं है। लेकिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, ये हदीस पाक अत-तरगीब ही व तरगीब से मौजूद है। ये हदीस पाक अत-तरगीब व तरहीब में मौजूद है। हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसकी रावी हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी आए और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर किसी के वालिदैन फौत हो जाएं और माज़अल्लाह उसके औलाद, उसके बेटी बेटा नाफरमान हो या कोई गुस्ताखी कर दे और वो नाराजी में उनका इंतकाल हो जा, तो क्या वो मुआफ किस तरीके से मांग सकते हैं अपने वालिदैन से? तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो अपने वालिदैन के लिए दुआ करें और अस्तगफार करें। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफार करते रहें और दुआ करते ही रहें। रब तबारक व तआला से उम्मीद है कि उनके वालिदैन भी उन्हें मुआफ कर देंगे, रब भी उन पे फजल फरमाएगा। और मेरी आपसे मशवरा है, जो भी मेरे भाई अगर नाफरमानी कर बैठे हैं और उन्हें खुदा से और अल्लाह से और अल्लाह के रसूल से और मेरे अपने वालिदैन से इतनी मोहब्बत है कि उन नाफरमानियों की वजह से वो रो रहे हैं, सिसक रहे हैं, तो सिर्फ एक काम कर लें। आका करीम फरमाते हैं कि जो उन्हें वो पसंद हो बातें, जिसे वो पसंद करते हो, उसमें उस बातों को वो अमल कर लें। तो मेरे प्यारे अजीजों, वो 5 बातें हैं और ये हदीस, ये सुनने अबू दाऊद में हदीस मौजूद है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसकी औलाद नाफरमान हो, वालिदैन से नाफरमानी कर बैठे हों और वो बदनसीब उनके वालिदैन उनके सामने फौत हो गए हों और वालिदैन नाराज हों और वो बच्चे रह गए हों, तो उनके लिए चाहिए कि उन्हें अपने वालिदैन के लिए दुआ करनी चाहिए। लेकिन अगर किसी के वालिदैन फौत हो जाएं और इस हालत में फौत हो जाएं कि वो उनसे नाराज हो और माफी मांगने की भी तरगीब ना मिली हो, उन्हें माफी मांगने का वक्त भी ना मिला हो और वो दुनिया से रुखसत हो जाएं, पहले तो हक ये है कि वालिदैन किसके सामने उफ भी ना करें। कुरान मजीद में इरशाद है कि अपने वालिदैन से, अपने माँ बाप से ऊंची आवाज में बात भी न करो। लेकिन आज के माशरे में अपने वालिदैन को इतना दिल दुखा रहे हैं और इतनी बड़ी नेमत जिनके वालिदैन हैं उनसे मालूम करो, जिनके वालिदैन नहीं हैं उनसे मालूम करो क्या क्या कद्र है जिनके वालिदैन नहीं होते हैं, क्या उनके दिलों पे गुजरती है। मेरी प्यारी अजीजों, मेरी प्यारी बहनों, इस बात को ध्यान में रखते हुए अपने वालिदैन का दिल ना दुखाओ। मेरे पास एक कमेंट 2 दिन से आ रहा कि बाजी ये बता दे कि मेरे वालिदैन नाराज हैं और वो दुनिया से फौत हो गए हैं, अब उनसे मुआफी मांगने कौन सा जरिया है? क्या ये मुआफ कर सकते हैं? क्या ऐसा कोई वसीला है जिससे हम अपने वालिदैन से मुआफी मांग सके? तो ये मेरी बहनों, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हदीस पाक है सुनने अबू दाऊद में कि 5 बातों पर अपने वालिदैन के लिए अमल कर लो, वालिदैन फौत हो जा में। मेरे आका ने 5 बातें बताई हैं वालिदैन के लिए, अगर इन पे अमल कर लो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से उम्मीद है कि वो उन्हें मुआफ कर देंगे और रब तबारक व तआला भी उन पे फजल करेगा। तरहीब व तरहीब में हजरत अनस बिन मालिक इस हदीस पाक के रावी हैं। आप फरमाते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी आए, अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर किसी के वालिदैन फौत हो जाएं और माज़अल्लाह उसने अपने वालिदैन का दिल दुखाया हो, उन्हें नाराज किया हो,
تو اس کی بھی کوئی ترکیب ہے کہ وہ انہیں معاف کر دیں فوت ہونے کے بعد یہ موقع نہ ملا ہو؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے لیے دعا کرتے رہو اور دعا کرتے رہو، استغفار کرتے رہو، استغفار کرتے رہو، تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ وہ انہیں والدین بھی معاف کر دیں گے اور رب تبارک و تعالیٰ بھی انہیں معاف کر دے گا۔ اور میری پیارے عزیزو، سب سے بہتر بات اور وظیفہ میری طرف سے یہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے والدین کے لیے استغفار پڑھنا چاہتے ہیں، اگر وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو آج سے ہی نماز پڑھنا شروع کر دیں، نمازوں کو قضا نہ کریں۔ اب نماز میں ایک دعا آتی ہے، وہ دعا ہے رب اغفر لی ولوالدی والمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ یہ دعا پڑھتے ہیں، اللہم اغفر لی ولوالدی، اے اللہ میرے والدین کو معاف کر دے۔ اب آپ نے نماز بھی پڑھی، اللہ کو سجدہ سہو بھی کیا اور عبادت بھی کری، اس کی بڑائی بھی کری، اس کی پاکی بولی، اسے سجدہ قیام کیا، اور پھر اتحیاتوں میں بیٹھنے کے بعد درود شریف بھی پڑھی، پھر اپنے والدین کے لیے دعا کری۔ اور دعا کون سی ہے؟ رب اغفر لی ولوالدی والمؤمنین والمؤمنات۔ اس میں والدین کے لیے بھی دعا ہو رہی ہے اور تمام مومنوں کے لیے بھی دعا ہی ہے۔ تو اس سے بہترین میری نظر میں اور تمام علماء اکرام کی نظر میں بہت بہترین یہ دعا ہے، کیونکہ اس میں تمام مومنوں کے لیے بھی دعا گئی، اپنے لیے بھی اور اپنے والدین کے لیے بھی۔ تو کوئی بھائی اگر نماز نہیں پڑھتا ہے، میری بہن نماز نہیں پڑھتے اور والدین کے حق ادا کرنا چاہتے ہیں، انہیں راضی کرنا چاہتے ہیں، تو وہ 5 وقت کی نماز پڑھیں اور اس میں استغفار پڑھیں، کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے لیے استغفار کرتے رہو کرتے رہو۔ اللہ رب العزت اگر چاہے گا تو اس کے والدین بھی اسے معاف کر دیں گے اور اس پر فضل ضرور ہوگا۔ اب آئیے گا وہ کون کون سی 5 باتیں ہیں جس کے لیے اگر جس کے والدین فوت ہو جائیں اور ان 5 باتوں پر عمل کر لیں۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ سنن ابو داود میں حدیث موجود ہے، آپ فرماتے ہیں صحابہ سے کہ اگر کسی کے والدین فوت ہو جائیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے والدین ان سے راضی ہو جائے تو ان 5 باتوں پر عمل کر لیں انہیں خوش کرنے کے لیے۔ ان میں پہلی بات یہ ہے کہ ان کے لیے دعا کرتا رہے، آقا کریم نے فرمایا۔ دوسری بات، ان کے لیے استغفار کرتا رہے۔ دوسری بات، تیسری بات فرماتے ہیں اگر ان کی کسی سے کوئی وعدہ ہو، کسی سے انہوں نے کوئی وعدہ کر لیا ہو اور وہ دنیا سے چلے گئے ہوں، وعدہ پورا نہ ہوا ہو، یا کوئی ان پہ قرض ہو تو ان کا قرض ادا کر دو اور ان کا وعدہ پورا کر دو، ان سے انہیں خوشی ہوگی اور راضی ہو جائیں گے۔ دوسری بات جو بڑی بہترین بات ہے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو، یعنی اگر والدہ فوت ہو گئی ہیں تو والدہ کے جو رشتہ دار ہیں وہ یہ ہیں ماموں، نانا اور خالائیں، اور والد اگر فوت ہوئے تو والد کے یہ ہیں پھوپھی، چاچا، چاچی، یہ سب ان کے رشتہ دار ہیں۔ تو ان سے صلہ رحمی کرو، ان سے رابطے میں رکھو اور ان کی عزت دو، جیسے وہ ان سے محبت کرتے تھے اسی طریقے سے اپنے والدین کے بعد تم ان سے محبت کرو۔ اور 5ویں بات، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5ویں بات یہ ہے کہ وہ جو ان کی والدہ جس کے پاس بیٹھتی تھی یا ان کے والد جن سے محبت کرتے تھے، یعنی جن سے ان کی دوستی ہے، جن سے ان کے ہمسائے اور ان سے بہت قریب تھے، اپنی باتوں کو شیئر کرتے، ایک دوسرے کو دکھ سناتے اور سنتے اور ان کو اچھے سے بلاتے، شادی میں ہر چیز میں بولتے، یعنی ان سے خون کا رشتہ نہیں ہے، کچھ بھی ان سے کوئی رشتہ داری نہیں ہے لیکن دوستی ہے، تو ان کی دوستی کی جگہ اب بچوں کو، اولاد کو چاہیے کہ اگر ان 5 باتوں کی 5ویں بات یہ ہے کہ ان سے دوستی قائم رکھیں اور ان کا حق اسی طریقے سے ادا کریں جیسے ان کے والدین کرتے ہیں۔ تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 5 باتوں پر جو شخص عمل کر لے اپنے والدین کے لیے، اگر ان کے والدین فوت ہو گئے تو میں سمجھتی ہوں کہ رب تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے گا اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی راضی ہو جائیں گے۔ اور میری آخر میں یہ آپ سے نصیحت ہے، اگر والدین ہیں تو ان کی خدمت کرو، ان کے لیے دعا کرو۔ اور ایک حدیث اور مجھے یاد آ رہی ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اگر یہ چاہتا ہے، مرد ہو یا عورت ہو، کہ اس کے رزق میں کبھی کمی نہیں آئے، تو انہیں چاہیے کہ وہ اپنے والدین کے لیے دعا کرتے رہیں، چاہے وہ دنیا میں ہو موجود یا دنیا سے رخصت ہو گئے ہوں، تو ان کے لیے ان کی مغفرت کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے والدین کو معاف کر دے، ان کی مغفرت کر دے، ان کی آخرت میں ان کے بڑھاپے پر رحم فرما،
اس طریقے سے دعا کرو تو اللہ ان کی روزی میں کبھی کمی نہیں آنے دے گا, کبھی ان کا رزق کمی نہیں ہوگا. میری پیارے عزیزوں, مجھے امید ہے کہ آپ بالکل ان باتوں کو سمجھ گئے ہوگے, اور انشاءاللہ اللہ بڑا کریم ہے, اس سے امید رکھیں, وہ بڑا معاف کرنے والا ہے ہم سب کو. اگر یہ غلطیاں کی ہیں تو اللہ ہم سب کو معاف کرے. میرے پڑھنے میں کوئی سننے میں حدیث مبارکہ غلطی ہو گئی ہو تو مجھے طالب علم سمجھ کر کے معاف کر دینا, اور میں ناچیز آپ کی دعاؤں کی بہت طلبگار ہوں, مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوبارہ پڑھ دی میں نے یہ حدیث.